بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال الله تعالى: اذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. گزشتہ جمعۃ المبارک سے پیوستہ جمعہ کے موقع پر میں نے ایک بات آپ حضرات کے سامنے عرض کی تھی کہ سرور دو عالم، فضل دو عالم، رحمت دو عالم، روح دو عالم، جان دو عالم، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری سے پہلے بھی دنیا کا نظام ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا، تجارتیں ہو رہی تھی، سیاستیں ہو رہی تھی، زراعتیں ہو رہی تھی. اس دور کے ضرورت کے مطابق انسانوں کو جو جو چیزیں ضرورت تھی آج کی دنیا سے قدرے مختلف، وہ ضرورتیں بہرحال پوری ہو رہی تھیں. مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو زمین و آسمان کا یہ نقشہ بالکل نہ بھایا، بالکل پسند نہ آیا. میں نے انسانوں کو جس مقصد کے لیے بنایا تھا، ان کی تخلیق کی تھی، وہ اپنے تخلیق کے مقاصد کو بالکل بھول گئے اور اس سے بالکل ہٹ کر ایک نئی زندگی گزار رہے ہیں. بنایا تھا میں نے انسانوں کو کس کام کے لیے اور کر رہے ہیں کیا کام. اللہ کے نقشہ زمین کا بالکل بھی پسند آیا. اللہ کی رحمت سے جوش آیا. اللہ نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے، ان کی ہدایت کے لیے، ان کو راہ دکھانے کے لیے، ان کو اپنے زندگی کا مقصد جو بھول چکے تھے یاد دلانے کے لیے اللہ نے اپنے آخری لاڈلے چہیتے محبوب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور رسول، بلکہ اپنا آخری نبی اور آخری رسول بنا کر اس عالم کی طرف مبعوث فرمایا. پھر اللہ تعالیٰ نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مشن کے ساتھ، اس مشن کو پورا کرنے کے لیے اور میرے آقا کا لایا ہوا سبق کو پوری دنیا میں پہنچانے کے لیے
ایک عظیم جماعت کی عطا فرمائی کہ جس کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ وسلم کی جماعت کہتے ہیں. انسانوں میں سے اللہ نبیوں کو سنتے ہیں. اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, اللہ منتخب کرتے ہیں. نبوت یہ قصدی نہیں, یہ وقتی ہے. انسان ریاضت کے زور پر, مجاہدہ کے زور پر, عبادت کے زور پر, محنتوں کے زور پر, اچھی کاوشوں کے زور پر ولایت کے سب سے اعلیٰ درجے اور مرتبے کو تو پہنچ سکتا ہے. آج بھی اگر کوئی شخص اللہ کا ولی بننا چاہے تو ولایت کا دروازہ اس پر بند نہیں ہوا. کوئی غوث بننا چاہے, وصیت کا دروازہ اس پہ بند نہیں ہوا. کوئی ابدال بننا چاہے, ابدال کا دروازہ اس پر بند نہیں ہوا. کوئی ابرار بننا چاہے, ابرار کا دروازہ اس پہ بند نہیں ہوا. ولایت کے درجے ہیں, مرتبے ہیں, اور مختلف درجوں میں ولایت تقسیم ہے. کوئی کس درجے کا ولی, کوئی کس درجے کا ولی, اور ان ولایتوں میں سب سے اونچا درجہ ولایت کا وہ صدیقیت ہے, وہ نبوت کے بعد کا درجہ ہے. کہ جہاں صدیقیت کی حد ختم ہو جاتی ہے اس کے بعد سے نبوت شروع ہوتی ہے. وہ یوں کہیے کہ نبوت کے قدم جہاں ہوتے ہیں اس کے نیچے سے پھر صدیقیت کا درجہ شروع ہوتا ہے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالی اس مرتبے اور نبوت کے درمیان مرتبے میں جو نسبت ہے اس نسبت کو بیان کرتے ہوئے یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے مومنوں, تم روزانہ مجھ سے دعا کرتے ہو, اہدنا الصراط المستقیم, دن میں پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہو, اور پانچ وقت کی نماز میں کم از کم تو 17 مرتبہ سورہ فاتحہ تو پڑھتے ہو, فجر میں 2, ظہر میں 4, عصر میں 4, مغرب میں 3, عشاء میں 4, 17 یہ, اور اگر 7 آپ نے وتر پڑھ لی, 3 وہ 20, پھر اس کے ساتھ سنتیں پڑھی, پھر اس کے بعد نوافل پڑھی, تو جتنے جتنے آپ کی نماز بڑھتی جائے گی اتنی اتنی تعداد اس کی بڑھتی چلی جائے گی. ہر مرتبہ تم مجھ سے ایک سوال کرتے ہو کہ اللہ صراط مستقیم کی ہدایت نصیب فرما, اے اللہ صراط مستقیم پر ثابت قدمی نصیب فرما. کون سا صراط مستقیم؟ کہ صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کے راستے پر ہم کو چلا, ان لوگوں کا راستہ ہم کو دیکھا جن پر تیرا انعام نازل ہوا. تو اللہ فرماتے ہیں, جانتے ہو کیا مانگتے ہو, کن کا راستہ مانگتے ہو؟ کہ تم مجھ سے درخواست کرتے ہو تو کس چیز کی درخواست کرتے ہو, کن کے مرتبے پر؟ بلو کرینا جس کے ہو پر ہو معلوم نہیں, جس کی بلو کرینا ہو چالے بھائی نیچے بھی آواز لگا لیا. تو اللہ میاں پوچھتے ہیں, جانتے بھی ہو, تم سوال کرتے ہو دن میں 17 اور 20 مرتبہ کم از کم, کہ صراط الذین انعمت علیہم, وہ صراط الذین انعمت علیہم وہ رستہ کون سا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اس رستے کی وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, کہ جو دنیا میں اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ کل قیامت کے دن لوگوں کے ساتھ ہوگا. کہ
کہ جن پر میں نے انعام نازل کیا، وہاں آپ نے انعام والوں کا راستہ نازا صراط الذین انعمت علیہم. اللہ فرماتے ہیں فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم، میں ان لوگوں کے ساتھ اسے رکھوں گا قیامت کے دن جن پر میں نے انعام نازل کیا. اللہ وہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا من النبیین، پہلی جماعت نبیوں اور رسولوں کی ہے، پھر اس کے بعد والصدیقین کے انعام پانے والے اور انعام یافتہ لوگوں میں پہلے نبی اور رسول، پھر اس کے بعد صدیقین. اللہ نے نبوت کے ساتھ ہی صدیقیت کا نام لیا، تذکرہ کیا، بتایا کہ نبوت کے درجے کے بعد ولایت کا درجہ شروع ہوتا ہے، اور ولایت کے درجے میں سب سے اونچا درجہ مقام صدیقیت ہے. فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین، نبوت کے بعد ولایت کے درجوں میں سب سے اونچا درجہ کون سا؟ اسی لیے نبوت کے بعد، انبیاء کے بعد سب سے زیادہ درجہ اس امت میں نہیں، خدا کی ساری مخلوق میں جس ذات کا تھرکا ہے وہ ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، سب سے اونچا درجہ. اہل سنت و جماعت کا مطلب یہیں سے واضح ہوتا ہے، قیامت تک کی صبح کے لیے صدیق تو پیدا ہوتے رہیں گے، قیامت تک کی صبح کے لیے پیدا ہونے ولایت کی یہ مرتبہ پانے والے پاتے رہیں گے، لیکن قیامت کے دن جو جتنے صدیقین اس دنیا میں پیدا ہوئے ان کی ایک جماعت جب جنت کی طرف کو جا رہی ہوگی، تو ان کی جماعت کا جھنڈا اور ان کی جماعت کا امام اور ان کی جماعت کا لیڈر اور ان کی جماعت کا رہنما جو ہوگا وہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے، کہ ابوبکر صدیق کی رہنمائی میں قیامت تک کے آنے والے جتنے صدیق ہیں وہ حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ جنت میں داخل ہو رہے ہیں. صدیقیت کے درجے کو ہر آدمی پا سکتا ہے، محنت کے بعد، مجاہدہ کے بعد، خلوص کے بعد، اس کے شرائط کے پورا کرنے کے بعد. وہ شرائط مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں، مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں. ایک ہونا ہے کسی چیز کا مشکل اور ایک ہونا ہے کسی چیز کا ناممکن، امپاسبل نہیں، ہارڈ ضرور ہے. اس کے شرائط ضرور ہے، اس کے لیے قربانیاں ضرور ہے، اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں متوجہ ہونا ضرور ہے. صدیقیت بننا کوئی آسان کام نہیں ہے، لیکن اللہ نے صدیقیت کا دروازہ بند نہیں کیا، قیامت تک کی صبح کے لیے اللہ نے صدیقیت کا دروازہ کھلا رکھا ہے. اور شرط یہ ہے تم میری شرط پورا کرو، تمہارا کام ان شرائط کو پورا کرنا ہے اور میرا کام تمہیں صدیق بننا ہے. اور میں قسم کھا کے کہتا ہوں جمعۃ المبارک کا موقع ہے، اور جمعۃ المبارک کے موقع پر میں آپ کے سامنے کہتا ہوں اور پورے وصوف اور دیانتداری کے ساتھ کہتا ہوں، پورے ایمان و یقین و ایذان قلبی کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگر آج بھی اللہ کی مقرر کردہ شرطوں کو کوئی شخص پورا کرے، آج بھی خدا اسے صدیق بنا سکتے اور وہ آدمی صدیق بن سکتا ہے. مشکل نہیں، ممکن ناممکن نہیں ہے، مشکل ضرور ہے. اور اگر آج صدیق کا بننا ناممکن ہوتا تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کبھی بھی یہ وعدہ نہیں کرتا. تو میں بتا رہا تھا کہ یہاں قرآن مجید کی ترتیب کو دیکھنے کے ساتھ یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ولایت کے درجے ہیں، اور ولایت کے درجوں میں سب سے اونچا درجہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، اور پھر اس کے بعد نبوت کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، اور صدیقین کی جماعت میں سب سے اونچا درجہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اسی لیے ہمارا یہ اعتقاد ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے، اہل سنت والجماعت کے یہاں یہ عقیدہ مسلمہ ہے، چاہے وہ دیوبندی ہو، چاہے وہ بریلوی ہو، چاہے وہ اہل حدیث ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، ہونا چاہیے اہل سنت والجماعت، ان کے یہاں متفق عقیدہ ہے کہ ما طلعت الشمس ولا غربت على احد بعد النبیین افضل من ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ قیامت تک کی صبح کے لیے نبیوں کے بعد کوئی انسان ایسا نہیں گزرا کہ جن پر سورج نکلا ہوا اور غروب ہوا ہو اور وہ حضرت ابوبکر صدیق سے افضل ہو. نہ، قیامت تک کی صبح کے لیے آنے والوں میں سب سے افضل حضرت ابوبکر صدیق ہے. سارے مل کر کہیں رضی اللہ ہو. تو بات کر رہا تھا کہ نبوت وحی چیز ہے، قصدی نہیں،
نبی اللہ تعالیٰ بناتے ہیں منتخب کرتے ہیں, انسان اپنے زوروں پر نبی نہیں بن سکتا. انسان اپنے محنت کے زوروں پر, اچھی کاوشوں اور محنتوں کے زوروں پر ولی تو بن سکتا تھا لیکن نبی نہیں. اور اگر کوئی محنت کے زوروں پر اور اچھی کاوشوں کے زوروں پر نبی بن سکتا ہوتا اور بنایا جاتا ہوتا تو سب سے پہلے صحابہ کرام کی مقدس جماعت نصیری کو اللہ پیغمبروں کے بعد نبی بنا دیں. لیکن اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی 200 سے زیادہ احادیث اور قرآن مجید کی 100 سے زیادہ آیتیں اس بات کو روز روشن کی طرح واضح کرتی ہے کہ میرے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے آخری نبی ہیں. اب ان کے بعد خدا نے کوئی نیا نبی اور رسول بھیجنا نہیں. انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, فرمایا میں آخری نبی ہوں اور میرے پاس کسی نبی نے آنا بھی. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, فرمایا محمد مردوں میں سے تو کسی کے باپ نہیں ہے لیکن رسول اللہ ہے اور خاتم النبیین. یہ مرزا تارا دجال ملعون جس کو کسی نے پوچھا تو نبی کس طرح بنا, انہوں نے کہا میں نے محنتیں بہت کی اور رسول کی اطاعت بہت کی جس کے نتیجے میں خدا نے مجھے نبی بنا دیا. نعوذ باللہ من ذالک, ابو بکر نے اطاعت میں کمی نہ کی, عمر نے اطاعت میں کمی نہ کی, عثمان نے اطاعت میں کمی نہ کی, علی نے اطاعت میں کمی نہ کی, طلحہ اور زبیر نے اطاعت میں کمی نہ کی, عبد الرحمن بن عوف اور ابو عبید بن الجراح نے اطاعت میں کمی نہ کی, سعد بن ابی وقاص اور سعید بن زید نے اطاعت میں کمی نہ کی. نہیں, ان اثر مبشرہ کے علاوہ 313 بدری صحابہ کرام نے اطاعت میں کمی نہیں کی جس کی مغفرت کے وعدے آسمانوں سے آئے ہیں, جن کی مغفرتوں کے وعدے آسمان سے آئے. ایک بدری صحابی حاتم بن ابی بل صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مکہ پر چڑھائی کا ارادہ کر رہے ہیں, اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اس خبر کو پوشیدہ رکھا تاکہ بہت بڑا جھگڑا نہ ہونے پائے, گمسان کی لڑائی ہونے نہ پائے, ہم اسلام میں لگ کر جائیں گے اور مکہ کو آسانی سے بتا کر لیں گے. اگر کافروں کو پہلے سے پتا چل گیا کہ ہم مدینہ سے مکہ مکرمہ کو بتا کرنے آ رہے ہیں وہ بھی تیار ہو جائیں گے, اور نتیجہ یہ ہوگا کہ مکہ مکرمہ میں بڑی خون ریزی ہوگی, مکہ مکرمہ میں بڑا خون بہایا جائے گا. اس لیے اس اللہ کے پیغمبر نے اس پروگرام کو چھپائے رکھا اور بتایا کسی کو نہیں, اپنے مخصوص صحابہ کرام کو, اور کہہ دیا تھا کہ بتانا نہیں کسی کو, بہت مستی طریقے پر جا رہے ہیں. حضرت حافظ ابن ابی بلطال بزرگ صحابی تھے, بوڑھے عمر کے صحابی تھے, ان کے سارے رشتے دار مکہ مکرمہ میں تھے. انہوں نے کہا اگر ان کو پتا چل گیا کہ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے اور مسلمانوں نے ہم کو بتایا نہیں تو غصہ آئے گا ان کو, اور پھر کہیں گے کہ وہاں کون کون ہے جن کو بتانا چاہیے تھا اور نہیں بتایا, ان کے رشتے دار یہاں کون سے ہیں. تو کہا میرے پاس سارے رشتے دار ادھر ہیں, یہ مار دیں گے. چنانچہ انہوں نے ایک عورت کو جو مکہ مکرمہ جا رہی تھی ان کو ایک خط لکھ کر بھیجا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی چڑھائی کا ارادہ کر رہے ہیں اور اللہ کے پیغمبر آ رہے ہیں, تیاری کر لینا. اور اس کو کہا کہ لے جاؤ اس خط کو اور جا کے فٹافٹ مکہ مکرمہ کے سرداروں کو پہنچاؤ. وہ عورت اونٹنی پر سوار ہو کر وہ خط لے کر ان کا جا رہی ہے, اللہ کے پیغمبر علیہ السلام پر وحی نازل ہو. اللہ نے بتا دیا, قرآن مجید کا 28 سپارہ ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء, اے ایمان والو اپنے دشمنوں کو اور خدا کے دشمنوں کو اپنا دوست نہ بناؤ. آیت کریمہ نازل ہو گئی, 28 سپارے کی تیسری سورت ہے, 7 رکوع یہاں سے شروع ہوتا ہے. گھر میں ترجمہ قرآن ہوگا, تفسیر قرآن ہوگی, ضرور دیکھنا, اللہ تعالیٰ دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم ان مولویوں میں سے نہیں جو بتا تو دیتے کھلا تو دیتے, پوچھے کتوں آیا کر دے تھوڑا کام کیا کھانا کھا لو, جیسے سانو بتا دیتا تو پھر سانو کون پوچھے گا. ابھی تو چاہیے کسی پکو قرآن کھولو, قرآن دیکھو, قرآن سے مناسبت رکھو, پڑھا کرو قرآن مجید.
28واں سپارہ، 7واں رکوع، سورۃ الممتحنہ۔ اس سورۃ کا نام اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعہ سے اپنے پیغمبر کو بتا دیا کہ آپ جو خفیہ پروگرام کر رہے ہیں میرے اشارے پر، میرے حکم پر، اس خفیہ پروگرام کی اور خفیہ پوری کی پوری اعلان کی دشمنوں کو اب اطلاع ہونے جا رہی ہے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے دو صحابی جن میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے بلایا، کہا تیز رفتار اونٹی لے لو اور مکہ کی طرف اسے بھگاؤ، بلا مقام پر تم ہو گئے کہ وہ ایک عورت ملے گی، اس کے پاس وہ طاقت ہے، اسے وہ طاقت دے رہے۔ چنانچہ یہ دو صحابہ کرام تیز رفتار اونٹیوں پر بھاگ رہے، ٹھیک اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے جو جگہ بتائی تھی وہیں پر وہ عورت ملی، پکڑ لیا۔ کہاں جا رہے ہو، کہاں سے آ رہے ہو، ساری باتیں ہوئی، پتا چل گیا کہ وہی عورت ہے۔ کہا وہ خط دیکھا، اس نے کہا کون سا خط، نے کہا وہی خط جو تمہیں بنا آدمی نے دیا ہے، نے کہا میرے پاس تو کوئی خط نہیں، چیک کر لو میرا سامان، یہ میرا سامان ہے، یہ میرے کپڑے ہیں، یہ میرا خوراک ہے، یہ میری، یہ میرا وہ، ساری تھیلیاں چیک کر لو۔ ساری تھیلیاں چیک کر لی لیکن ملا کوئی نہیں، لیکن انہیں یقین تھا کہ جس ذات نے ہمیں اطلاع دی ہے وہ بھی جھوٹی نہیں، اور جن کو اس ذات نے اطلاع دی ہے وہ تو جھوٹی ہو ہی نہیں سکتی، نہ وہ جھوٹا نہ اس کا بتلانے والا جھوٹا۔ اے اللہ، پتہ نہیں مجھے کیوں ایسے ایک واقعہ یاد آ گیا، امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کے استاد قاضی یحییٰ ابن اکرم، بہت بڑے بزرگ، بہت بڑے محدث، نام اس کا تھا یحییٰ، اپنے زمانے میں جج تھے، قاضی یحییٰ، بوڑھی حالت میں، بڑھاپے میں ان کا انتقال ہوا، اللہ کی رحمت میں پہنچے، پہلی کچی پیشی ہوئی جو ہر مومن کی روح کی ہوتی ہے۔ مرنے کے بعد جب روح لے کر فرشتے آسمانوں کو جاتے ہیں، اچھے انسانوں کی روح ہوتی ہے، تو حدیث میں آتا ہے نیک نمازیوں کی روح ہوتی ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرنے والوں کی روحیں ہوتی ہے، اللہ کا ذکر کرنے والوں کی روحیں ہوتی ہے، خدا سے جڑنے والوں کی روحیں ہوتی ہے، وہ روح جب اس انسان کے بدن سے نکلتی ہے تو حدیث میں آتا ہے ایسی خوشبودار بن کے نکلتی ہے کہ مشرق سے لے کر مغرب تک پورا کونا خوشبو سے پھیل جاتا ہے۔ اللہ کے ذکر میں نور ہے، اللہ کے ذکر میں خوشبو ہے، اللہ کی عبادت میں خوشبو ہے، اور گناہوں میں بدبو ہے۔ جب ذکر کرنے کے بعد روح کو انسان سنوارتا ہے تو جس طرح خوشبو لگانے کے بعد، صابن لگانے کے بعد بدن سے محض مچین صاف ہوتا ہے اور بدن سے خوشبو آتی ہے، اسی طرح اللہ کا ذکر کرنے کے بعد، نماز کے پڑھنے کے بعد، قرآن کی تلاوت کے بعد، ذکر اللہ کے بعد، قلب کی گندگی دور ہو کر قلب کے اندر صفائی آتی ہے اور قلب خوشبودار ہوتا ہے اور روح خوشبودار۔ جب وہ نکلتی ہے تو مسجد سے لے کر مغرب تک پورا کا پورا کونا منور ہو جاتا ہے، خوشبودار ہو جاتا ہے، بہت پر ہو جاتا ہے، اور پھر وہ فرشتوں کی روحوں کو لے کر آسمان کی طرف چلتے ہیں۔ دوستو، آسمانوں میں خوشبو کی کمی نہیں ہے، آسمان بڑا خوشبودار ہے، وہاں بدبو نام کی کوئی چیز نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب آدم علیہ السلام نے گندم کا دانہ کھا لیا تھا یا کوئی اور دانہ کھا لیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا یہاں بدبو کی کوئی گنجائش نہیں، سزائے حاجت کی ضرورت دے جائی، فرمایا یہاں کوئی بدبو کی گنجائش نہیں، آپ کو زمین کی طرف جانا پڑے گا۔ آسمانوں میں بدبو نہیں، آسمانوں میں خوشبو، لیکن اندازہ لگائیے کہ وہ خوشبو کتنی، کس قدر عجیب خوشبو ہوگی، لیکن یہ مومن کی روح کی خوشبو کے مقابلے میں آسمانوں کی خوشبو بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ جب یہ روح لے کر آسمانوں کی طرف جاتے ہیں تو آسمان کے فرشتے بھی پوچھتے ہیں کہ کتنی اچھی خوشبو والی روح لے کر آیا ہے، بتا یہ کس کی روح ہے۔
وہ بھی خوشبوؤں سے محسوس ہوتے ہیں, انہیں بھی خوشبو محسوس ہوتی ہو, کہتے ہیں کس کی خوشبودار روح لے کر آیا ہے. پھر اس کے بعد آسمان والے اس کے روح پر رحمت کی دعا کرتے ہیں, پھر دوسرے آسمان پر, پھر تیسرے آسمان پر, پھر چوتھے آسمان پر, پھر پانچویں آسمان پر. میں نے حضرت خالد بن معدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا وہ حدیث کہ جس میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جب زمین سے روح نکلتی ہے آسمان پر اور اللہ کے عرش تک جانے سے پہلے سات مرتبہ اس کا محاسبہ ہوتا ہے, کسٹم چیکنگ ہوتی ہے. امریکہ جاؤ کوئی کھانا لے کر, انگلینڈ آؤ کوئی کھانے پینے کی چیز لے کر, کسی اور جگہ پہ جاؤ کوئی کھانے پینے کی چیز لے کر, اور جہاں سے لا رہے ہو وہاں ممکن ہے کہ کوئی ڈیزیز پیدا ہوا ہو, کوئی بیماری پھیلی ہوئی ہو, تو کچرے کھانے کو فوڈ کو پہلے چیک کراؤ. بعض بعض سے ایسے ممالک دیتے کہ وہاں جرائم کی بھرمار ہے, پھر بھی اگر کوئی جائے تو کچرے چیک کرنا پڑے گا. افریقہ کے ایک علاقے میں جانے کا اتفاق ہوا, گھر سے روانہ ہو رہا تھا, ساتھیوں نے گھر والے نے سموسے دے دیے. جب ایئرپورٹ میں پہنچا تو کہنے لگے یہ کیا, ہم نے کہا سموسے, اس نے کہا اس نے کیا, ہم نے کہا کیما, کیما کیا ہوتا ہے, ہم نے کہا گوشت. انہوں نے کہا چیک کرائیں گے. میں نے کہا کس چیز سے, کہا اس کو چیک کریں گے. وہاں چیکنگ ہوتی ہے, سات آسمانوں پر سات مختلف قسم کے ڈیزیز کی چیکنگ ہوتی ہے اس روح کے بارے میں. ابھی میں نے حدیث سنائی تھی آپ کو, پہلے آسمان پر کیا چیک ہوتا ہے, دوسرے آسمان پر اس روح کے بارے میں اور کیا چیک ہوتا ہے, تیسرے آسمان پر کیا چیک ہوتا ہے, چوتھے آسمان پر کیا چیک ہوتا ہے. پھر جب وہ روح ان تمام کسٹم سے فارغ ہو کر بالکل نکل کر صاف و شفاف ہو کر گزرتی ہے, پھر اللہ کے پاس اسے جانے کی اجازت ہوتی ہے. پھر وہ روح جب اللہ کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے تو اللہ کے عرش کے سامنے پھر درے ہو جاتی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو ویسی روح نصیب فرمائے, ہماری روح کو اللہ ویسی بنا دے کہ جو سارے پر جو ہے دشوار مراحل سے گزر کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تک پہنچے. تو یہ کچھ دیکھی ہوئی قاضی لہر کے اسلم کا واقعہ سنا رہا تھا رحمت اللہ علیہ, جب ان تک یہ بات پہنچی ان کا انتقال ہوا, ان کی روحوں کو لے کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تک فرشتے حاضر ہوئے اور پہنچ گئی وہاں تک, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوچھتے ہیں اور بڈھے کیا لائے ہو, دنیا سے آئے ہو, کیا کر کے آئے ہو, کیا لائے ہو میرے لیے. اب قاضی آیا اتنے اکثم خاموش, بڑے بزرگ محدث, بڑی عمر رسیدہ شخصیت خاموش کرے. اللہ نے فرمایا تو بڈھے بولتے کیوں نہیں, کیا لائے ہو, کیا کر کے آئے ہو دنیا سے, کیا لائے ہو میرے. پھر خاموش اللہ تعالیٰ پھر جلال میں پوچھتے تھے مجھے بولتے کیوں نہیں ہو, خاموش کیوں ہو, کیا لائے ہو, کیا کر کے آئے ہو میرے لیے, کیا لائے ہو خاموش. اللہ نے کہا تو خاموشی توڑو گے کہ نہیں بولو گے, تو کیا لائے ہو میرے لیے. تو قاضی لائے اپنے اکرم کہتے ہیں اللہ پاک سنا کچھ اور تھا, دیکھ کچھ اور رہا ہوں, بات کچھ اور سنی تھی ہم نے دنیا میں, اور یہاں معاملہ کچھ اور دیکھ رہا ہوں. کہا کیا سنا تھا اور کیا دیکھ رہا, کب سنا یہ تھا مجھے میرے فلاں استاد نے اور ان کے استاد نے اور ان کے استاد نے اور ان کے حضرت عائشہ نے اور حضرت عائشہ کے تیرے حبیب نے صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کہا ہے کہ جس شخص کا حالت اسلام میں ایسی حالت میں انتقال ہو جائے کہ وہ بوڑھا ہو جائے, اس کی داڑھی سفید ہو جائے, اس کے بال سفید ہو جائے, یعنی حالت اسلام میں بڑھاپا بھی پالے اور بڑھاپے کی حالت میں دنیا سے انتقال کر جائے, تو اللہ تعالیٰ کو ایسے آدمی کو عذاب دینے سے بے شرم آدمی. یہ تو میں نے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ان واسطوں سے سنا ہے,
اور تیرا حبیب تو جھوٹا نہیں، اور تیرے حبیب نے بھی حضرت جبرائیل سے سنا ہے، اور حضرت جبرائیل بھی جھوٹے نہیں، اور حضرت جبرائیل نے آپ سے سنا ہے، اور آپ تو جھوٹے ہیں ہی نہیں. اے اللہ سنا یہ تھا، اور آپ کا غصہ دیکھ رہا ہوں، آپ کا جلال دیکھ رہا ہوں، تب میں سوچ رہا ہوں سنا کچھ اور تھا اور بہت کچھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں تیرے استاد نے بھی سچ کہا، اور ان کو ان کے استاد نے بھی سچ کہا، ان کو فلاں صحابی نے سنایا انہوں نے بھی سچ سنایا، ان کو جناب محمد رسول اللہ صاحب نے سنایا انہوں نے بھی سچ کہا، اور ان کی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا انہوں نے بھی سچ کہا، اور حضرت جبرائیل کو میں نے بتایا اور مجھ سے بھی سچا کون ہو سکتا ہے. جا بندے میں نے کہا ہے اس کی بات پر میں نے تیری مقبول کیا، جا میں نے تیری مقبول کیا. تو اللہ سے برکت کے بعد کس کی سچی کل صدق اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پیغمبر فرما دیں گے صدق اللہ، اللہ تعالیٰ سچے، ان سے سچا کوئی نہیں. ومن اصدق من اللہ حدیثا ومن اصدق من اللہ قیلا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ایک نہیں کئی کئی موقع پر بتاتے ہیں کہ بندے بتاؤ مجھ سے بڑھ کر سچا کون، سب سے مجھ سے بڑھ کر سچی بات کس کی ہو سکتی ہے. میں نے بتیرے وعدے کیے ہیں دنیا میں، بتیرے حالات میں وعدے کیے ہیں، لیکن بتاؤ کہ میرا کون سا وعدہ ایسا ہے جو میں نے پورا نہیں کیا، کون سی بات میں نے کہی اور وہ بات پوری نہ ہو. تو یہاں یہ دو صحابہ کرام سوچ رہے ہیں کہ ہم نے سارا اس کا سامان شان مارا ملا نہیں، اب کیا ہوگا. کہاں ہمیں تو فرمایا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ان کی بات غلط نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ جس ریسورسز سے ان کو بات پہنچتی ہے وہ ریسورسز غلط نہیں ہو سکتا. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. فارسی کے کسی شاعر نے کہا ہے، گفتے اللہ بوت غلطی حلقوں میں عبداللہ بوت، کہ اس کی بات کو در حقیقت اللہ کی بات ہوتی ہے، گھر سے نکلتی ہے اللہ کے پیغمبر کی زبان سے اور اس کے حلف سے، لیکن اس بات کا کہلوانے والا تو اللہ ہے. انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں زبان میری ہے بات ہوتی. اردو کے شاعر نے اسی کو کہا کہ انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان میری ہے بات ان کی، انہی کے محفل سوار کا ہوں فراغ میرا ہے ہاتھ ان کی. انہیں کی کہہ رہا ہے، کہا تلاش کرو، تلاش کر لیا اب مل نہیں رہا. فرمایا اب ایک ہی جگہ ہے تلاش کرنے کی، وہ تیرا وجود، تیرا وجود ہے. اب ہم تمہیں ایک ایک کر کے تیرے کپڑے نکالیں گے، اگر نہیں نکلا تو تیرے پاس ہے، تیرے پاس ہم نکال، اب تیرا وجود تلاش کریں گے. کافرہ تھی لیکن غیرت والی تھی. مسلمانوں بات کہوں گا تو ناراض ہو جاؤ گے، لیکن آپ کی بچیاں میری بچیاں، میری بچیاں بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہمیشہ غیرت اور حمیت کے پردے میں رکھے. اللہ تعالیٰ زندگی بھر میں شرم و حیا نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اسی شرم و حیا کے ساتھ ان کا جنازہ دنیا سے اٹھائے، اور جس دن ان سے شرم و حیا جدا ہوا، خدا کرے کہ ان کے بدن سے ان کی روح جدا ہو. اس سے اچھی موت ہے. ہم تو اس خاتون کے پیروکار ہیں، اس خاتون کے ماننے والے ہیں، ان کے چاہنے والے ہیں جنہوں نے یہ کہا تھا کہ زندگی بھر مجھے کسی نے دیکھا نہیں، میرے وجود کو کسی نے نہیں دیکھا کہ فاطمہ کتنی لمبی ہے، کتنی چوڑی ہے، کتنی موٹی ہے، کتنی پتلی ہے. اب میرا جنازہ اٹھنے والا ہے اور لوگوں کی بلا اختیار میرے جنازے پر نظر پڑے گی. دنیا والوں کو ایسی ترتیب بتاؤ کہ میرا جنازہ بھی اٹھ جائے اور میرے وجود پر کسی کی نظر بھی نہ پڑے. یہ رو رہی ہے حضرت فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کے وقت، تڑپ رہی ہے بستر مر کر کہ کیا ہوگا. حضرت اسماء بنت عمیر، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ محترمہ کہو رضی اللہ عنہما، دونوں کے بارے میں خدا ان دونوں پر اپنی رحمت نازل فرمائے. بات میں یہی حضرت اسماء حضرت علی کی بیوی بنتی ہے. ایک تاریخی بات کر رہا ہوں، حضرت فاطمہ کا انتقال ہو رہا اور پاس میں بیٹھی ہوئی حضرت اسماء بنت عمیر حضرت ابو بکر صدیق کی اہلیہ محترمہ. دوستو، انتقال کے وقت پاس اپنوں کو بساتے ہیں، دشمنوں کو نہیں.
انتقال کے وقت پاس اپنا ہوتا ہے دشمن نہیں. کیا اس واقعے نے بتانا دیا کہ حضرت علی اور حضرت ابو بکر میں بڑی دوستی تھی کہ حضرت علی کی اہلیہ کا دنیا سے انتقال ہوتا ہے تو ابو بکر کی اہلیہ قریب بیٹھی ہوتی ہے؟ کبھی آپ نے بھی ایسے وقت سے اپنے دشمنوں کو بٹھایا, پاس جانے دیا, معلوم ہوا کہ ان کے درمیان دوستی تھی, ان کے درمیان تعلق تھا, ان کے درمیان قرابت داری تھی, ان کے درمیان آپس میں محبت تھی, مودت تھی, یہ دشمنوں نے اڑائی ہے یہ بات کہ ان کے درمیان آپس میں اختلاف تھا. یہ کس نے کہا ہم تم میں جدائی ہوگی؟ یہ کس نے کہا ہم تم میں جدائی ہوگی؟ یہ ہوائی کو کسی دشمن نے اڑائی ہوگی. یہ کس نے کہا کہ ہم تم میں جدائی ہوگی؟ یہ ہوائی کو کسی دشمن نے اڑائی ہوگی. یہ کسی دشمن کے لگائی ہوئی بات بتانے یہ رہا ہوں کہ آج ہم مسلمان اس حضرت فاطمہ کے چاہنے والے, آج ہماری بچیوں کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بے شرم کر دیا, بے غیرت کر دیا, بے حیا کر دیا. نہ ان میں غیرت رہی, نہ ان میں حمیت رہی. باپ کے ساتھ بیٹی چل رہی ہے لیکن بیٹی کے سر پر دوپٹہ نہیں, اور باپ کو اتنی ضرورت بھی نہیں. میں وہ ضرورت نہیں کر رہا ہوں جسم کی ضرورت کی بات نہیں کر رہا, میں اس ضرورت کی بات کر رہا ہوں جسے ضرورت ایمانی کہتے ہیں, جسے غیرت ایمانی کہتے ہیں, جسے حمیت اسلامی کہتے ہیں. وہ حمیت بھی نہ رہی کہ باپ اپنے بیٹے کو کہنے بیٹی باپ کی داڑھی کا تو خیال رکھ لے, باپ کی ٹوپی کا تو خیال رکھ لے, باپ کے چہرے کا تو خیال رکھ لے, اور بیٹی کم از کم سر پہ دو پتا تو لے لے. اللہ ہمیں غیرت دے, اللہ ہمیں حمیت دے, اللہ ہمیں جرات دے. وہ عورت کافر ہے, نکاح کپڑے اتار دیں گے ہم جلدی کر. چنانچہ جلدی سے اس نے اپنے بالوں میں سے, بالوں کی چوٹیوں میں سے ایک کاغذ نکالا اور کہا یہ ہے وہ کاغذ, لے جاؤ جلدی جلدی. وہی کاغذ جو مجھے دیا تھا. لے کر جب وہ کاغذ لے کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہنچتے ہیں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں, صحابہ کرام کا اجتماع ہے, کہا یہ کاغذ کس سے بھیجا ہے؟ حضرت خاطب بن ابی بلتہ خود کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں نے بھیجا, یہ کاغذ میں نے بھیجا. آپ نے منع کیا تھا کہ دشمنوں کو پتہ نہ ہونے پائے, لیکن میں نے کیا تھا, اور میں نے اس لیے کیا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں بیٹھے ہوئے, حضرت عمر فاروق وہاں بیٹھے ہوئے, حضرت عثمان وہاں بیٹھے ہوئے, حضرت علی وہاں بیٹھے ہوئے, دیگر صحابہ کرام اس پر بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں. جب انہوں نے اقرار کیا کہ یہ جرم تو میں نے کیا ہے, حضرت عمر کھڑے ہو گئے, تلوار سے نیام سے تلوار نکال کے تلوار کو بے نیام کر دیا اور کہا میرے آقا حکم دیجیے کہ میں اس صحابی کی گردن اتار دوں, میں اس کی گردن اتار کر آپ کے قدموں میں رکھ دوں اور دنیا دیکھتی رہ جائے کہ جو پیغمبر کے ساتھ غداری کرتا ہے اس کا انجام کیا ہوتا ہے. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے اپنے عمر کی نگاہوں پر, ان کی آنکھوں پر بھی, ان کے چہروں کو بھی دیکھا, حاطب بن ابی بلتہ کو بھی دیکھا. اللہ کے پیغمبر نے گردن جھکا لی. تھوڑی دیر کے بعد جب دباتی ہوئی آنکھوں سے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا عمر تلوار کو اپنے نیام کے اندر کر دے, تجھے معلوم نہیں خاطب بن ابی بلتہ بدری صحابی ہیں, اور بدری صحابیوں کے بارے میں اللہ کا فرمان ہے کہ جس دن انہوں نے بدر کے میدان میں شرکت کی ہے دنیا والوں آسمان کے فرشتوں گواہ رہنا کہ میں نے آنے والے ان کی زندگی کے سارے گناہ معاف کیے, میں نے ان کی مفوض کر دی ہے کہ یہ بدری صحابی ہے اور سچے صحابی ہے, ان سے گناہ ہو گیا ہے. لیکن گناہ کرنے کا یہ نہیں تھا, گناہ کرنے کے لیے ان کا ارادہ نہیں تھا, یہ تو انہوں نے ایک نیک نیتی کے ساتھ کیا ہے. ہے بدری صحابی, اور بدری صحابی کے بارے میں اللہ نے آسمان سے اعلان کر دیا ہے کہ میں نے ان سے گناہ مانگا. ان میں سے کسی کو تو نہ ملی نبوت, اور 1400 سال کے بعد قادیان میں ایک کانا بیٹھا ہوا تھا, اس کو آ کر نبوت مل گئی. بھلا اس کو کوئی تسلیم کرتا ہے؟ تو بات کر رہا تھا بہت دور چلی گئی, میں اپنی بات کو سمیٹوں. کہہ یہ رہا تھا کہ نبوت تک بھی چیز نہیں, نبوت تو بہت چیز ہے, لیکن نبوت کے علاوہ ولایت ساری کرتی ہے. ولایت کے جتنے درجے ہیں, علامہ ابن عابدین الشامی رحمۃ اللہ علیہ نے
ایک کتاب لکھی ہے, اس کتاب کا نام ہے اجابۃ الغوث, عربی میں کتاب ہے. اور اس کتاب کیا لکھی, اللہ اکبر کبیرہ یا حی یا قیوم کتاب لکھ کر آنے والے عمر کے بہت سارے سوالات کا جواب دے گئے. اور اس کتاب میں ولایت کے ادنا درجے سے لے کر ولایت کے اعلیٰ درجے تک کلام کیا ہے. ولایت کے درجے بتائے ہیں کہ ولایت کے درجے ہیں, اور پھر ان ولایت کے درجوں کو پانے کے لیے میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہے, اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے اقوال کیا ہے, امت میں جس نے یہ مرتبہ پایا ہے انہوں نے کس طریقے سے یہ مرتبہ پایا ہے, وہ سارے کے سارے اقوال اور سارے کے سارے واقعات انہوں نے کتاب کے اندر لکھی. تو بتا یہ رہا تھا, بات یہاں سے شروع کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو منتخب کیا, اور انہیں نبیوں میں سے انتخاب کے بعد پھر انسانیت پر نظر ڈالی, اور اللہ تعالیٰ نے انہیں انسانوں میں سے پھر صحابہ کرام کو بھی منتخب کیا. یہ جماعت جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مشن کو لے کر پوری دنیا میں پھیلی ہے, یہ جماعت ویسے اتفاقاً حادثتاً ایسے نہیں مل گئی, یہ جماعت منتخب کی گئی. قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے شفا میں حدیث لکھی ہے, فرمایا ان اللہ یختارنی وختار علی اصحابی, فرمایا اللہ نے مجھے چنا ہے, اور اللہ نے مجھے چننے کے بعد نبیوں میں سے وہ انسانوں میں سے نبیوں کو چنا, اور پھر اللہ نے مجھے بھی چنا ہے, اور پھر اللہ نے میرے لیے میرے صحابہ کرام کو بھی چنا ہے. یہ بلال حبشہ سے اتفاق نہیں آ گئے, یہ صہیب روم سے اتفاق نہیں آ گئے, یہ سلمان فارس سے اتفاق نہیں آ گئے, یہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یمن کے عراق کے جو صحابہ ملے یہ اتفاق سے نہیں ملے, بلکہ اللہ نے منتخب کیا. ان اللہ اختارنی وختارنی اختارنی, میں اللہ نے مجھے بھی انتخاب کیا, میرا بھی انتخاب اللہ کا انتخاب ہے, اور میرے صحابہ کا انتخاب بھی اللہ کا انتخاب. اور فرمایا میرے صحابہ کو دو جماعتوں میں تقسیم کر دیا, کچھ صحابی ان میں ایسے ملیں گے جن کا میں داماد ہوں, اور کچھ صحابہ کرام ایسے ہیں جو میرے داماد ہیں, جن سے کسی سے سسرالی کا رشتہ ہے میرا اور کسی سے دامادی کا رشتہ. اور دیکھنا یہ صحابہ کرام کی جماعت اللہ نے مجھے دی ہے, میں نے ان پر محنت کی ہے, یہ میرے ہیں. اللہ اللہ فی اصحابی, اللہ سے ڈرتے رہنا, اللہ سے ڈرتے رہنا میرے صحابہ کے بارے میں, یہ میرے ہیں. من احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فبغضی ابغضہم, جو میرے صحابہ سے محبت کرتا ہے وہ میرے صحابہ سے اس لیے محبت نہیں کرتا کہ ابو بکر ہے عمر ہے عثمان ہے, بلکہ اس لیے محبت کرتا ہے کہ یہ نبی کی یاد ہے. جن کو مجھ سے پیار ہوگا انہیں ان صحابہ سے پیار ہوگا, اور جن کے دل میں میرا بغض ہوگا وہ میرے صحابہ سے نفرت کرے گا. اللہ اللہ فی اصحابی, تو یہ جماعت جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو تکمیل کرنے کے لیے اور مکمل کرنے کے لیے اللہ نے منتخب کی, اس جماعت کو ہم کون سی جماعت کہتے ہیں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے طریقوں پر چلنے والوں کو اہل سنت والجماعت کہتے ہیں. یہ اہل سنت والجماعت آج آپ کو یہ بھی معلوم ہو گیا کیا ہے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا 72 فرقے پچھلی امتوں میں ہوئے, میری امت میں اس سے زیادہ 73 فرقے ہوں گے, اور کلہم فی النار الا واحدہ, سب جہنم میں جائیں گے لیکن ایک فرقہ نہیں جائے گا. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ جو فرقہ ناجیہ ہے جہنم میں نہیں جائے گا وہ فرقہ کون سا ہوگا؟ فرمایا ما انا علیہ واصحابی, وہ فرقہ ہوگا کہ جو میری سنتوں پر اور میرے صحابہ کی سنتوں پر چلے. اور اسی جماعت کو آج اہل سنت والجماعت کہتے ہیں, وہی جماعت, اور اسی اہل سنت والجماعت کا مخفف سنی ہے. تو ہم کون ہوئے اہل سنت والجماعت؟ اللہ تعالی ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلائے, اور چونکہ صحابہ کرام کے نقش قدم اللہ کے پیغمبر کے نقش قدم پر چلنا ہے, لہٰذا دعا کیجیے اللہ ہمیں اپنے نبی کے نقش قدم پر چلائے, دنیا میں چلائے رکھے, اللہ انہیں بزرگوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائے, اور اللہ انہیں بزرگوں کی معیت میں ان کی شفاعت اور سفارش کے نتیجے میں اللہ جنت الفردوس نصیب فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وسلم.